बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को इब्रार अस्तूरी का अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, पाकिस्तान से अफगान पनाह गुज़ीरों का इनक़िलाब में शिद्दत आ चुकी है और इस हवाले से UNHCR जो अक़वाम मुत्तहिदा का इदारा है महाजिरीन के हवाले से, उसने भी पाकिस्तान में मुकीम अफगानियों को खबरदार कर दिया है कि वो फिलफौर 31 अगस्त से पहले पाकिस्तान छोड़कर चले जाएं, वरना उसके बाद जिम्मेदारी हमारी नहीं होगी। ये ऐलान किया गया। UNHCR क्या कह रहा है और क्या डेडलाइन दी गई है, उस हवाले से भी तफसीलात इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। और साथ साथ अफगानियों के खिलाफ हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से अहम इकदाम करना शुरू कर दिया गया है। तमाम सूबों समेत आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में जो अहम फैसले हैं उससे आगाह कर दिया गया है। अब अफगानियों के खिलाफ नई स्ट्रेटजी के साथ, नई प्लानिंग के साथ जो है क्रैकडाउन का आगाज करने की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं 1 सितंबर के बाद। इसके अलावा गुज़िश्ता एक रोज में 1040 अफगान खानदान पाकिस्तान और ईरान से अफगानिस्तान पहुंचे, उसकी तफसीलात भी इस व्लॉग में रखूंगा। पाकिस्तान में अफगान पनाहगज़ीनों के इनखला के हवाले से 31 अगस्त लास्ट डेट है। उसके बाद किस तरह अफगानियों का इनखला होगा, क्या प्लानिंग्स होंगी, क्या तरीक़ाकार होगा और जो नहीं जाएगा, फिर जो शिनाख्ती कार्ड जिन्होंने जाली बनाए हुए हैं उनके खिलाफ क्या कार्रवाइयाँ किस अंदाज में की जाएंगी, उनके सहूलतकारों के खिलाफ जो मकान मालिक अपने किराए पर रखेगा उसके साथ क्या इक़दाम की जाएंगे, वो सारे इस व्लॉग में आपके सामने रखूंगा। नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे ये रिक्वेस्ट है, मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन आपने ज़रूर दबाना है ताकि नई डेवलपमेंट्स अफगान पनाहगज़ीनों के हवाले से जो भी हो वो आप नाज़रीन तक पहुँच सके। तो चलते हैं वीडियो की तफसीलात की तरफ। आज सबसे पहले बात कर लेते हैं UNHCR जो अक़वाम मुत्तहिदा का इदारा है महाजिरीन के हवाले से जो डेटा इकट्ठा करता है, इसके अलावा इसकी आमदरफ्त और इसके इनखला के हवाले से, इसके अलावा उनके जो इमदाद के हवाले से तमाम तर मामलात को देखता है, उसकी जानिब से पाकिस्तान में ये ऐलान किया गया है कि तमाम अफगान महाजिरीन को ये इत्तला दी जाती है कि 31 अगस्त तक रज़ाकाराना तौर पर अपने वतन अफगानिस्तान वापस चले जाएं पाकिस्तान छोड़कर। किसी के साथ कोई जोर जबरदस्ती तब तक नहीं की जाएगी 31 अगस्त तक, और 31 अगस्त के बाद अगर जोर जबरदस्ती होगी, क्रैकडाउन होगा, तो फिर उसका UNHCR जिम्मेदार नहीं होगा। इसके अलावा अगस्त 31 तक तमाम बॉर्डर पर UNHCR बिना कार्रवाई के अफगानिस्तान जाने देंगे और अफगानिस्तान में इमदाद 31 अगस्त तक दी जाएगी। यानी जो अफगानी अभी फिलफौर जाएंगे 31 अगस्त तक, उनको UNHCR की जानिब से इमदाद भी फराहम की जाएगी। अगर उसके बाद कोई जाता है तो न पाकिस्तान में उसको इमदाद दी जाएगी उनको, क्योंकि ज़बरदस्ती निकाला जाएगा, और फिर अफगानिस्तान के अंदर भी जो जाएंगे उनको भी कोई इमदाद नहीं दी जाएगी। तो ये अक़वाम मुत्तहिदा का इदारा है महाजिरीन के हवाले से, तो उन्होंने ये बड़ा ऐलान कर दिया अफगान महाजिरीन के हवाले से, क्योंकि अब हतमी मरहले में मामला दाखिल हो चुका है, चंद ही दिन बाकी रह गए हैं। अफगानियों के खिलाफ पाकिस्तान हुकूमत की सब जो दूसरी बड़ी खबर है वो ये है कि अफगानियों के खिलाफ पाकिस्तान हुकूमत ने अहम इक़दाम शुरू कर दिए हैं। तमाम सूबों समेत आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान को अहम फैसलों से आगाह कर दिया गया है। अब अफगानियों के खिलाफ नई प्लानिंग और नई स्ट्रेटजी के साथ क्रैकडाउन शुरू किया जाएगा। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से अफगान पनाहगज़ीनों को दी गई डेडलाइन के लिए सिर्फ चंद दिन बाकी रह गए हैं। 1 सितंबर के बाद किस तरह से अफगानियों को निकाला जाएगा, इस हवाले से क्या इकदाम उठाए जा रहे हैं और क्या तरीक़ाकार होगा, अब ये सबसे बड़ा सवाल है। क्योंकि अब अफगानियों को 1 सितंबर के बाद किस तरह निकाला जाएगा, क्रैकडाउन होगा तो किस अंदाज में होगा, क्या प्लानिंग होगी, किस तरह इनकी डिपुटेशन होगी, उस सब के ऊपर एक प्लानिंग तरतीब दी गई है। गुज़िश्ता अरसे में पाकिस्तान ने जब अफगानियों के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू किया तो वफाकी हुकूमत और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में कोऑर्डिनेशन में फुकदान था। आपको पता है कि जब 1 अप्रैल को ईद के रमज़ान मुबारक ईद के दूसरे दिन जब शुरू किया गया था अफगान पनाहगज़ीनों के इनखला के ऊपर क्रैकडाउन पुलिस की जानिब से, तो उस वक्त खैबर पख्तूनख्वा की जो हुकूमत है वो वफाकी हुकूमत के साथ कोऑर्डिनेशन नहीं कर रही थी, ताउन नहीं कर रही थी, और फिर इत्तेफाक राय नहीं थी, जिसकी वजह से बेशतर औकात ये खबरें गर्दिश करती रहीं कि जिन अफगानियों को पाकिस्तान के दीगर सूबों पंजाब से, सिंध से, इस्लामाबाद, रावलपिंडी से, आज़ाद कश्मीर से, गिलगित बल्तिस्तान से, कहीं से भी, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा के तुरखम बॉर्डर के जरिए अफगानिस्तान भिजवाया जाता था, तो वहाँ पर अफगानिस्तान पहुंचने से पहले जो खैबर पख्तूनख्वा जाते थे ये अफगानी, और वहाँ जाकर अफगानिस्तान नहीं जाते थे, वहाँ से खैबर पख्तूनख्वा में गायब हो जाते थे, वहीं पर रह जाते थे, तो जिसकी वजह से ऑपरेशन में पाकिस्तान को खातिर ख्वाह कामयाबी नहीं मिली थी। और बहुत सारी खबरें ये भी गर्दिश करी थी कि बहुत सारे अफगानी वापस भी आए। मगर इस बार लग यूं रहा है कि चारों सूबों समेत आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमती और पुलिस को एतमाद में लिया गया है।
وزارت داخلہ نے کہا یہ تمام افغانیوں کی تفصیلات مکمل کی جائے تاکہ 1 ستمبر کے بعد آپریشن کا بھرپور آغاز کیا جائے گا اور افغانیوں کو نکالنے میں بھی آسانی ہوگی۔ وفاقی حکومت اس بار سنجیدہ نظر آ رہی ہے اور وزیر داخلہ پاکستان کے محسن نقوی اور وزیر خارجہ پاکستان کے جو نائب وزیر اعظم بھی ہیں اسحاق ڈار صاحب کے دورہ افغانستان پر بھی جو افغان طالبان حکومت ہے، امارات اسلامی حکومت ہے، اس کو بھی یہ باور کرایا گیا، یہ بتایا گیا ہے کہ اس بار افغانیوں کا انخلا ہر صورت ہوگی، کوئی معافی نہیں ملے گی اور نہ ہی ڈیڈ لائن میں اضافہ ہوگا۔ جو 31 اگست کی فائنل ڈیڈ لائن دی گئی ہے وہ ڈیڈ لائن فائنل ہی ہے۔ وفاقی حکومت نے اس بار تمام صوبوں کے آئی جیز، پولیس، متعلقہ اداروں کو نوٹیفیکیشن اور مختلف لیٹرز لکھے اور تمام صوبوں کو اپنے جو مہاجرین کے حوالے سے ٹرانزٹ کیمپ ہے ان کو دوبارہ ایکٹیو کرنے، اس کے علاوہ تمام تر جو سہولیات ہیں، تمام تر معاملات ہیں افغانیوں کے انخلا کے حوالے سے مکمل تیاریاں کرنے کی ہدایت کی ہے۔ پھر ایک اور نوٹیفیکیشن کے ذریعے سب کو باور کرایا گیا تمام صوبائی حکومتوں کو کہ اس بار جو ایکشن پلان ہوگا اس پر ہر صورت عمل درآمد ہوگا۔ تمام افغان مہاجرین کا ڈیٹا اکٹھا کرنا، بالخصوص تمام کیٹیگریز کی الگ الگ لسٹیں ہیں، یعنی جس طرح کیٹیگریز ہے پاکستان میں غیر قانونی الگ ہے، ACC الگ ہے، PR کارڈ ہولڈرز الگ ہے، 30 سے ممالک میں جانے والے یورپین کنٹریز، امریکہ، کینیڈا جانے والوں کی کیٹیگری الگ ہے، جرمنی جانے والوں کی کیٹیگری الگ ہے، تو ان سب کی بھی الگ الگ کیٹیگری بنانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ اب اس کے بعد اس پر بھی ابھی سب نے جو ہے تمام صوبائی حکومتوں نے سب نے ابھی سے ہی اس پر عمل درآمد کرنا شروع کر دیا ہے۔ خیبر پختونخوا میں بھی اس پر عمل درآمد شروع کیا گیا ہے اور مہاجرین کے حوالے سے جو ادارے قائم کیے گئے تھے وہ ادارے بھی بند کر دیے گئے ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ 43 مہاجروں کے حوالے سے جو سینٹرز قائم کیے گئے تھے وہ بھی بند کر دیے گئے ہیں۔ پاکستان اور افغانستان کے بارڈر پر تمام ٹیموں کو متحرک کیا گیا ہے، بالخصوص نادرہ سمیت تمام ادارے ایکٹیو ہو چکے ہیں تاکہ افغانیوں کے باقاعدہ رجسٹریشن بائیو میٹرک ہو سکے اور ان کو پاکستان سے افغانستان بدر کیا جائے گا۔ اور پھر خبریں یہ بھی گردش کر رہی ہیں جن افغانیوں کو پاکستان سے نکالا جائے گا، جن کو بائیو میٹرک کے ذریعے افغانستان بھجوایا جا رہا ہے، ایک ایک کا ڈیٹا کلیکٹ کر رہا ہے، بچے سے، بوڑھے سے، خواتین سے جا کے ہر ایک شخص کی، تو اس حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جن کی بائیو میٹرک ہوگی، جن کو کا ڈیٹا پاکستان کے پاس آئے گا، ان پر ممکنہ طور پر ہمیشہ کے لیے پاکستان پر پابندی لگ سکتی ہے، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ ہو سکتا ہے کہ جن افغانیوں کو پاکستان سے واپس بھیجا گیا، ان افغانیوں کو اگر ویزا دینا ہو تو ویزے پر بھی سخت شرائط رکھی جائیں گی اور ان کی جانچ پڑتال ہوگی ویزے کے دوران بھی۔ اب اس پورے پروسیس کے لیے انہیں اپلائی کرنا بھی بہت مشکل ہو جائے گا، تو یہ پاکستان نے اب نئی اسٹریٹجی بنائی ہے، جبکہ پاکستان اور افغانستان کی حکومت کے درمیان بھی افغانیوں کے انخلا پر معاملات طے ہو چکے ہیں اور اسی وجہ سے افغانستان میں بھی 1 ستمبر سے آنے والے جو پاکستان سے نکالے جانے والے افغانیوں کے حوالے سے وہاں پر جو نئی لہر افغانستان پہنچے گی مہاجرین کی، ان کے لیے انہوں نے بھی اقدامات شروع کر دیے ہیں۔ 1500 کے قریب ایک جو مہاجر کیمپس ہے وہ قائم کر دیے گئے ہیں 1500 رہائشیوں کے لیے، تو اس طرح مختلف انہوں نے اسٹریٹجی بنا لی ہے کہ رکھنا کہاں ہے، ان کے لیے کیا اقدامات کرنے ہیں، ان کو آگے منتقلی کیسے ہوگی، پھر دیگر تنظیمیں کیا کردار ادا کریں گی، وہ ساری پلاننگ افغانستان میں بھی کی گئی ہے۔ تو اس سے بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ اب پاکستان اور افغانستان کے درمیان بھی معاملات طے پا چکے ہیں اور ہر صورت افغانیوں کو پاکستان سے نکالا جائے گا۔ دوسری بات یہ ہے کہ اسی ویڈیو کے اندر تیسری خبر یہ ہے کہ افغانستان میں جو افغانستان ایران سے جو پاکستان افغانی جا رہے ہیں ان کے حوالے سے کہ افغان وزارت جو آبادکاری ہے مہاجرین کے حوالے سے ان کے مطابق پاکستان اور ایران سے 1046 خاندان گزشتہ روز واپس افغانستان آئے ہیں۔ وزارت نے مزید کہا کہ گزشتہ روز 292 خاندان پاکستان کے تورخم بارڈر کے رستے، 115 کندھا اسپین بولدک بارڈر کے رستے، 111 شارع ریشم کے رستے اور 3 ہلمند برامچے کے راستے، جبکہ 525 اسلام قلعہ یعنی ایران سے جو ہے 525 اسلام قلعہ کے راستے افغانستان پہنچے ہیں۔ وزارت نے یہ بھی کہا کہ واپس آنے والے افغانیوں کو منتخب کمیٹیوں نے پناہ گزینوں کے ادارے کی ساتھ رجسٹر کرنے کے بعد امداد لینے کے لیے بین الاقوامی ادارے کے ہائی کمشنر کے دفتر اور پناہ گزینوں کی بین الاقوامی تنظیم سے متعارف کرایا ہے۔ اس کے علاوہ 219 واپس آنے والوں میں مفت سم کارڈ بھی تقسیم کیے گئے اور 622 خاندان کو ان کے علاقوں میں مفت منتقلی بھی کر دی گئی ہے۔ تو یہ افغان طالبان حکومت بھی اس حوالے سے اقدامات کر رہی ہے، جو پاکستان افغانستان سے ایران سے جا رہے ہیں، لیکن اس وقت تعداد ایران سے زیادہ جا رہی ہے، لیکن 1 ستمبر کے بعد جب پاکستان کریک ڈاؤن کرے گا تو بڑی تعداد ابھی بھی میں خود بھی دیکھ رہا ہوں، مختلف جگہوں سے خبریں بھی آ رہی ہوں، ہمارے خود بھی میں نے خود 2-4 جگہوں میں دیکھا ہے کہ بڑے بڑے ٹرک بھر کر افغانی اپنا سامان لے کر جا رہے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان نے اب جو فیصلہ کیا ہے کہ افغانیوں کو نکالنا ہے تو پھر
نکالنا ہے۔ تو ناظرین، افغان پناہ گزینوں کے حوالے سے جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی، پاکستان افغانستان تعلقات کے حوالے سے جو معاملات ہوں گے، اس حوالے سے جو بھی تفصیلات آئیں گی وہ آپ سامنے سب کے سامنے رکھتا رہوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔